في مالك يوم الدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الضيق وقنا من فتنة المسيح الدجال وقنا من فتنة المحيا والممات. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اے اللہ ہمارے تمام سبزہ قبیلہ گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ ہم بہت گنہگار ہیں, قصوروار ہیں, خطاوار ہیں, سیاہکار ہیں, مجرم ہیں. اللہ اپنے فضل و کرم سے معاف فرما. اے اللہ کل بیماروں کو شفا کاملہ عطا فرما. اے اللہ کل بیماروں کو شفا کاملہ عطا فرما. اے اللہ جو پریشان حال ان کی پریشانی کو دور فرما. اے اللہ جو مقروض ان کو قرض سے بری فرما. اے اللہ جو مقروض ان کو قرض سے بری فرما. اے اللہ جو بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما. اے اللہ جو با روزگار ان کی روزگاری میں خیر و برکت عطا فرما. اے اللہ ہمیں بڑوں کی عزت کرنے والا بنا, چھوٹوں پر شفقت کرنے والا بنا, علماء دین کی قدر کرنے والا بنا. اے اللہ ہمیں آپس میں اتفاق اور اتحاد عطا فرما. اے اللہ ہماری زبان پر کلمہ طیبہ ہمیشہ جاری فرما. اے اللہ ہمیں کامل ایمان نصیب فرما, پوری ہدایت عطا فرما. اے اللہ ہم پر اپنے رحمت نازل فرما, کرم کی بارش فرما, رزق حلال عطا فرما. اے اللہ ہمیں دین اسلام کے احکام پر مکمل طور پر عمل کرنے والا بنا دے. اے اللہ تو ہمیں اپنا محتاج بنا, کسی غیر کا محتاج نہ بنا. اے اللہ ہمیں حج مقبول و مقبول نصیب فرما. اے اللہ ہمیں حج مقبول و مقبول نصیب فرما. اے اللہ جو دعائیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خیر کی لائن سے مانگی ان میں ہم سب کا حصہ نصیب فرما. اے اللہ جن شرور و فتن سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی اللہ ہم سب کی حفاظت فرما. اے اللہ جن حضرات نے مسجد کا